बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीडिया का बयान सुनकर सब में खुसर फुसर पहले से ज़्यादा और ज़रा बुलंद हो गई। वो यकीनन सोच रहे होंगे कि मर्तीना ने तबीब को इतना खूबसूरत इनाम दिया ही क्यों था। मीडिया तो शाह हरकुल के हरम की लड़की थी। उसके बाद हरम की दूसरी दो लड़कियों में से एक ने बयान दिया, यह लड़की भी मीडिया जैसी ही हसीन और बला की दिलकश थी। उसने बताया कि कस्तुनतीन की बीमारी के दौरान जब यही तबीब उसका इलाज कर रहा था, तो मर्तीना ने उस लड़की को तबीब के घर एक रात के लिए भेजा था। ऐसा ही बयान दूसरी लड़की ने भी दिया। उसे भी तबीब के यहाँ एक रात के लिए भेजा गया था। मलका मर्तीना मोहम्मद रोमी बुजुर्ग ने उठकर कहा, क्या मैं आपसे इस सवाल के सही जवाब की तवक्को रख सकता हूँ कि आपने इन तीन लड़कियों को तबीब के यहाँ क्यों भेजा था? मैं इनकार नहीं कर रही, मर्तीना ने जवाब दिया। पहले मैं तबीब को सिर्फ इसलिए खुश रखना चाहती थी कि यह शाह हरकुल का इलाज पूरी दिलचस्पी और मेहनत से करे। फिर मैं कस्तुनतीन की बीमारी से इतनी परेशान हुई कि तबीब को एक बार फिर खुश करने की ज़रूरत महसूस हुई। शाह हरकुल भी मर गया और कस्तुनतीन भी जिंदा ना रह सका। एक और उमर रसीदा आलम ने कहा, अगर आप मलका हैं तो आपके इस जवाब को हम सिर्फ इसलिए तस्लीम नहीं करेंगे कि आप मलका हैं। आपका जवाब हमें मुतमईन नहीं कर सका। कौंस्तानस खड़ा हुआ और सब के सामने जाकर उसने हाथ ऊपर किए कि सब खामोश हो जाएं। मैं ऐसा दावा नहीं करूंगा कि मैं इसी उम्र में आप बुजुर्गों जैसा दानिशमंद हो गया हूँ। कौंस्तानस ने कहा, आप सब ने देख लिया है कि मर्तीना और तबीब इस इल्ज़ाम को नहीं मान रहे और मानेंगे भी नहीं। मुझे यकीन है कि मेरे दादा और मेरे बाप को मर्तीना ने तबीब से जहर दिलवा कर मरवाया है। अब मैं अपना हक आप सब से मांगूंगा कि मैं हकीकत को सामने लाने के लिए जो कुछ भी करूं, मुझे रोका और टोका ना जाए। ये अभी साबित करना बाकी है कि दादा और बाप को जहर दिलवाया गया था। सबको अगर यकीन नहीं तो शक ज़रूर हो गया था कि कौंस्तानस का इल्ज़ाम गलत नहीं और इसमें कुछ ना कुछ हकीकत ज़रूर है। यही वजह थी कि सब खामोश रहे और मतीना के हामियों में से भी कोई ना बोला। कौंस्तानस ने एक मुलाजम को बुलाकर कहा कि वो शाही मुहाफिज दस्ते के दो घोड़सवारों को साथ ले आए और वो घोड़े तैयार हालत में अपने साथ लाएं। उसने ये भी कहा कि ये चार लंबी मजबूत रस्सियां भी साथ लेते आएं। थोड़ी ही देर में दो घोड़सवार दो घोड़े ले आए। कौंस्तानस ने घोड़ों के मुंह इस तरह रखे कि एक घोड़े का मुंह अगर मशरक की तरफ था तो दूसरे घोड़ों को इस घोड़े के पीछे इस तरह खड़ा किया गया कि उसका मुंह मगरब की तरफ था। दोनों घोड़ों के दरमियान 8-10 कदम का फासला रखा गया। कौंस्तानस ने एक घोड़े की जेन के साथ दो रस्सियों के सिरे मजबूती से बांध दिए। इसी तरह दो रस्सियां दूसरे घोड़े के साथ बांध दी और इन रस्सियों के सिरे घोड़ों के दरमियानी फासले पर छोड़ दिए। कौंस्तानस आगे बढ़ा और हरकुल का इलाज करने वाले तबीब को जा बाजू से पकड़ा और तबीब समझ गया था कि उसके साथ क्या सलूक होने वाला है। वो अपना बाजू छुड़ाने लगा, लेकिन कौंस्तानस ने उसे ज़ोर से झटका दिया और खींचता हुआ दोनों घोड़ों के दरमियान ले आया। फिर उसने अपने हाथों से एक रस्सी का सिरा तबीब की एक कलाई के साथ मजबूती से बांध लिया। दूसरी रस्सी का सिरा तबीब के टखने से बांध दिया। इसी तरह उसने दूसरे घोड़े के साथ बंधी रस्सियों में से एक का सिरा तबीब की कलाई के साथ और दूसरी रस्सी का सिरा टखने के करीब उसकी टांग के साथ बांध दिया। घुड़सवारों से कहा कि वह घोड़ों पर सवार हो जाएं। अब तुम मेरे इशारे का इंतज़ार करना। घोड़ों पर सवार होने के बाद कौंस्तानस ने सवारों से कहा, मैं जब हाथ ऊपर करके नीचे करूं तो तुम दोनों घोड़ों को एड़ लगा देना। तबीब दोनों घोड़ों के दरमियान बंधा खड़ा था। इतनी सी बात वो समझ सकता था कि दोनों घोड़े जब इस तरह दौड़ेंगे कि एक का रुख मशरिक को और दूसरे का मगरिब को है, तो उसके बाजू और उसकी टांगें जो रस्सियों से घोड़ों के साथ बंधी हुई हैं उसके जिस्म से अलग हो जाएंगी। और ये भी हो सकता है कि उसकी टांगें जब दाएं और बाएं खींची गईं तो उसका जिस्म दो हिस्सों में कट जाएगा। बहुत बुरी मौत मरोगे। कौंस्तानस ने तबीब से कहा, सच बोलो और अपनी जान बख्शी मुझसे करवा लो। मर्तीना मलका नहीं, वो तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। सोच लो, तुम्हारी जिंदगी मेरे इशारे पर ख़त्म हो जाएगी। तबीब की आंखें बंद हो गईं। उसने आसमान की तरफ देखा, फिर दाएं एक घोड़े और बाएं दूसरे घोड़े को देखा और लंबी आह भरी। मेरे खिलाफ ये इल्ज़ाम सच है, तबीब ने बुलंद आवाज़ से कहा। मैं शाह हरकुल को दवाइयों में ऐसा जहर देता रहा हूँ जो आहिस्ता आहिस्ता असर करता है। फिर कस्तुनतीन का इलाज भी करते हुए मैं उसे वही जहर देता रहा हूँ। जब मेरे इस साथी तबीब ने इलाज शुरू किया तो उस वक़्त तक जहर अपना असर कर चुका था। कस्तुनतीन को अब कोई भी मौत के मुंह से नहीं निकाल सकता था।
ان مرنے والوں کے ساتھ میری کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، میں تو ان کا نمک خوار تھا۔ مجھے یہ گناہ ملکہ مرتینہ نے کروایا ہے۔ یہ موت کے ڈر سے جھوٹ بول رہا ہے۔ مرتینہ اٹھ کر چلانے لگی، یہ میرے خلاف سازش ہے، یہ نہیں چاہتے کہ میں ملکہ بنوں۔ وہ ابھی بول رہی تھی کہ وہاں شور و گل برپا ہو گیا۔ سب مرتینہ کے خلاف کچھ نہ کچھ کہہ رہے تھے۔ عجیب بات یہ ہوئی کہ جو جرنیل اور دیگر حاکم وغیرہ مرتینہ کے حامی تھے، وہ بھی اسے برا بھلا کہنے لگے۔ ابھی طبیب کا بیان ختم نہیں ہوا، کسی نے اٹھ کر کہا، مرتینہ کو ابھی بولنے کا کوئی حق نہیں، مرتینہ ملزم ہے، ملکہ نہیں۔ مرتینہ ابھی تک احتجاج کے لہجے میں کچھ نہ کچھ بول رہی تھی، لیکن اس کی کوئی سن نہیں رہا تھا۔ آخر اسے چپ کرایا گیا اور طبیب سے کہا گیا کہ وہ اپنی بات پوری کرے۔ مجھ سے یہ گناہ ملکہ مرتینہ نے کروایا ہے، طبیب نے کہا۔ یہ بھی سچ ہے کہ ملکہ میرے پاس حرم کی یہ لڑکیاں انعام کے طور پر بھیجا کرتی تھی۔ یہ مجھے سونے کے ٹکڑے بھی دیا کرتی تھی جو میرے گھر میں رکھے ہوئے ہیں، اور اب میں ایسی بات کہنے لگا ہوں جو شاید کئی ایک کو جھوٹی لگے، لیکن میں جو سچ بولنے پر آ گیا ہوں، ذرا سا بھی جھوٹ نہیں بولوں گا۔ ملکہ مرتینہ خود ملکہ بننا چاہتی تھی یا اپنے بیٹے کو تخت پر بٹھانے کا ارادہ رکھتی تھی؟ اس کے دل اور دماغ پر تخت و تاج اس قدر سوار تھے کہ یہ ایک عام عورت کی طرح اپنا آپ میرے حوالے کر دیا کرتی تھی، اور میں اس کے جسم سے پورا پورا لطف اٹھاتا تھا۔ اسے تو میں اپنی زر خرید داشتہ سمجھتا تھا۔ اب ملکہ نے ایک بار پھر اٹھ کر چیخو پکار شروع کر دی، اور اس کے ساتھ ہی اس کا بیٹا ہرکلیوناس بھی اٹھ کھڑا ہوا اور تلوار نکال کر للکارنے لگا کہ وہ اپنی ماں کے خلاف ایسا گھٹیا الزام برداشت نہیں کرے گا۔ وہ طبیب کی طرف بڑھا، کونستانس اس کے اور طبیب کے درمیان آ گیا۔ تین چار اور حاکم اٹھے اور انہوں نے دوڑ کر ہرکلیوناس کو پکڑ لیا اور پیچھے لے آئے۔ طبیب کا بیان ختم ہو چکا تھا۔ کونستانس نے طبیب کے پاس کھڑے ہو کر اپنے ہاتھ بلند کیے، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ کچھ کہنا چاہتا ہے، اور سب خاموش ہو جائیں۔ سب آہستہ آہستہ خاموش ہو گئے۔ کیا اب کوئی شک رہ گیا ہے کہ طبیب میرے دادا اور باپ کا قاتل ہے؟ کونستانس نے پوچھا، اور کہا، میرے سوال کا جواب دو۔ کوئی شک نہیں رہ گیا۔ بہت سی آوازیں سنائی دیں۔ طبیب قاتل ہے، کیا مجھے حق نہیں کہ میں خون کا بدلہ لوں؟ کونستانس نے پوچھا۔ اس کی تائید اور حمایت میں کئی ایک آوازیں اٹھی۔ یہ اکیلا قاتل نہیں، کونستانس نے کہا، اس نے لالچ میں آ کر یہ گناہ کیا ہے۔ یہ نہ چاہتا تو صاف انکار کر دیتا اور شاہ ہرکل کو بتا دیتا کہ وہ اس عورت سے بچے۔ اگر شاہ ہرکل کو یہ بتا دیتا تو شاہ ہرکل مرتینہ کو زندہ نہ رہنے دیتا، اور آج ہم آپس میں نہ لڑ رہے ہوتے۔ کیا میں نے ٹھیک کہا ہے؟ ایک بار پھر کونستانس کی تائید اور حمایت میں آواز اٹھی۔ قاتل کی جان بخشی نہیں کی جا سکتی، کونستانس نے کہا۔ اس نے دونوں سواروں کی طرف دیکھا جو پہلے ہی اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس نے ہاتھ اوپر کیا اور جھٹکے سے ہاتھ نیچے کر لیا۔ سوار اسی اشارے کے منتظر تھے۔ انہوں نے گھوڑوں کو ایڑ لگا دی۔ وہ بڑے ہی طاقتور جنگی گھوڑے تھے۔ دونوں گھوڑے مخالف سمتوں کو دوڑ پڑے۔ طبیب کی بڑی ہولناک چیخ سنائی دی۔ دیکھنے والوں پر سناٹا طاری تھا۔ طبیب کے بازو اور ٹانگ کھینچی گئیں، اور آنے واحد میں اس کے دونوں بازو کندھوں سے الگ ہو گئے۔ پھر دونوں ٹانگیں اسی طرح الگ ہوئیں کہ اس کے پیٹ کا بھی کچھ حصہ دو حصوں میں لٹک گیا۔ اس کے دونوں بازو اور ٹانگیں گھوڑوں کے ساتھ ہی چلی گئیں، اور پیچھے اس کا اوپر کا دھڑ رہ گیا۔ گھوڑے کچھ دور جا کر پیچھے مڑے اور پھر وہیں آ کر رک گئے۔ گھوڑ سواروں نے کونستانس کے کہنے پر گھوڑوں سے رسیاں کھول دیں اور پھر ٹانگیں دھڑ کے قریب رکھ دیں۔ دونوں بازو دھڑ کے اوپر رکھ دیے۔ کونستانس نے ایک ملازم سے کہا کہ جائے اور شکاری کتوں کو ساتھ لے آئے۔ کچھ ہی دیر بعد 15-20 کتے آ گئے، جنہیں کونستانس کے اشارے پر طبیب کے کٹے پھٹے جسموں کے اوپر چھوڑ دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کتوں نے طبیب کا سارا گوشت کھا لیا۔ پیچھے اس کی ہڈیاں رہ گئیں جو ملازموں نے اکٹھی کیں اور کہیں پھینک دیں۔ اس وقت قسطنطین کی لاش محل کے اندر ایک کمرے میں پڑی تھی، اور محل کے باہر اس قسم کی عوامی عدالت لگی ہوئی تھی جس نے ہرکل اور قسطنطین کے قاتل طبیب کو ایسی سزا دی کہ اس کا نام و نشان ہی مٹا ڈالا۔ ملکہ مرتینہ کو ایسی سزا نہیں دی جا سکتی تھی، کیونکہ وہ بادشاہ کی بیوی تھی اور ملکہ کہلاتی تھی۔ شاہی خاندان کو تو ویسے بھی قتل معاف تھے۔ ہرکل نے تو مصر میں اپنی رعایا کو بے دردی سے قتل کروایا تھا، لیکن یہاں معاملہ کچھ اور ہو گیا تھا۔ مرتینہ رعایا میں سے کتنے ہی آدمی قتل کروا دیتی، کوئی اس سے باز پرس نہ کرتا، لیکن اس نے ایک بادشاہ کو اور بادشاہ کے بیٹے کو قتل کروایا تھا۔ وہاں جو فوجی اور شہری شخصیات موجود تھیں، انہوں نے مرتینہ کے اس جرم کو نظر انداز نہ کیا۔ مرتینہ بڑی ہی ڈھیٹ فطرت کی عورت تھی۔ وہ اب بھی کہہ رہی تھی کہ اس کے خلاف سازش کی گئی ہے، اور طبیب کو ڈرا دھمکا کر اس سے یہ بیان دلوایا گیا ہے۔
مرتینہ کو دکھ تو یہ دیکھ کر ہو رہا تھا کہ اس کے جو حامی جرنیل وغیرہ تھے اور جو اس کی حمایت میں مرنے مارنے پر اتر آئے تھے، وہ اس کا ساتھ چھوڑ گئے تھے اور اس کی حمایت میں ایک لفظ بھی نہیں کہہ رہے تھے۔ مصر میں ایک قلعہ بند شہر نکیوس ہوا کرتا تھا۔ اس شہر کا رہنے والا ایک مشہور تاریخ نویس گزرا ہے جس کا نام خنا تھا۔ اس نے اکثر واقعات پوری تفصیل سے لکھے ہیں۔ دوسرے تاریخ نویس اس کے حوالے دیا کرتے ہیں۔ اس نے لکھا کہ مرتینہ کو یہ سزا دی گئی کہ وہاں جو لوگ موجود تھے انہوں نے فیصلہ دے دیا کہ مرتینہ کو ملکہ نہیں بننے دیا جائے گا اور مرتینہ روم کے تخت و تاج کو ذہن سے اتار دے۔ خنا کی تحریر کے مطابق مرتینہ اس وقت خاموش ہو گئی، لیکن وہ خاموش رہنے والی عورت نہیں تھی۔ اس کی زیادہ تر کارروائیاں پر اسرار اور زمین دوز ہوا کرتی تھیں۔ اگر یہ سارا واقعہ جرنیلوں اور شہری انتظامیہ کے افسروں تک ہی محدود رہتا تو صورتحال سنبھل سکتی تھی، لیکن قسطنطین کی موت کے باعث عوام سے چھپا نہ رہ سکا۔ طبیب کو جس ظالمانہ طریقے سے سزائے موت دی گئی تھی وہ محل کے اندر یا دور کہیں جنگل میں نہیں دی گئی تھی۔ اس کے جسم کو محل کے باہر چیرا پھاڑا گیا تھا، جو کئی لوگوں نے دیکھا، اور یہ بات سارے شہر میں پھیل گئی اور شہریوں سے فوج میں جا پہنچی۔ فوجیوں نے جب سنا کہ ہرکل اور قسطنطین کو ملکہ مرتینہ نے طبیب سے زہر دلوا کر مروایا ہے تو شہری بھی اور فوجی بھی مرتینہ کے خلاف بھڑک اٹھے۔ سپاہی تو اتنی عقل نہیں رکھتے تھے کہ اس واقعہ کی گہرائی میں جاتے اور اس کا پس منظر سمجھتے، لیکن جرنیلوں کے نیچے عہدوں کے جو افسر تھے وہ مرتینہ کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ وہ کہتے تھے کہ شاہی خاندان کے افراد اگر اس طرح تخت نشینی پر ایک دوسرے کو قتل کرنے لگے تو سلطنت کا کیا بنے گا؟ یہ افسر مصر جا کر مسلمانوں سے لڑنے کے لیے بےتاب ہوئے جا رہے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ مصر بھی ہاتھ سے نکل گیا تو پھر سلطنت روم اسی انجام کو پہنچے گی جس انجام تک مسلمانوں نے کسرا ایران کی جنگی طاقت کو پہنچایا ہے۔ بعض مستند مورخوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ مرتینہ کے خلاف غم و غصے اور نفرت کا یہ پراپیگنڈا قسطنطین کے حامی افسروں نے پھیلایا تھا۔ ان جرنیلوں نے جو مرتینہ کے مخالف تھے اور جو چاہتے تھے کہ کمک مصر جائے اور مسلمانوں سے مقبوضہ مصر چھڑایا جائے، انہوں نے تو فوج میں درپردہ مرتینہ کے خلاف بہت زیادہ نفرت پھیلا دی تھی، لیکن انہوں نے یہ نہ دیکھا کہ جس طرح فوج بھڑک اٹھی ہے اس طرح ایسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ کمک مصر جا نہیں سکتی۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ کمک جانے والے دستے الگ کر دیے گئے تھے اور وہ روانگی کے حکم کے منتظر تھے، لیکن ہرکل کی موت اور پھر تخت کی وراثت کے تنازع اور پھر قسطنطین کی بیماری اور موت کی وجہ سے کمک نہیں بھیجی جا سکی تھی۔ اب اس کمک میں ایک ایسی لہر پھر گئی تھی کہ افسروں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ وہ مرتینہ کے حکم سے نہیں جائیں گے۔ وہ کنستانس کو ہرکل کا جانشین بنانا چاہتے تھے۔ قسطنطین تو اگلے روز دفن ہو گیا، لیکن تخت کی وراثت کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ مرتینہ کے حامی تو اس کا ساتھ چھوڑ گئے تھے، لیکن جو اس کے خلاف تھے انہوں نے فوج کو اس کے خلاف اس قدر بھڑکا دیا کہ بغاوت کے آثار نظر آنے لگے۔ روم کی تاریخ میں یہ پہلا موقع تھا کہ فوج میں باغیانہ رجحان نظر آنے لگا تھا۔ بادشاہوں کی فوجوں میں اتنی جرت نہیں ہوا کرتی تھی کہ وہ من مانی کر سکتی اور بادشاہ کے کسی حکم کو نظر انداز کر دیتی۔ بزنطیہ میں پہلے یہ خطرہ تھا کہ قسطنطین کے حامیوں کے درمیان خانہ جنگی شروع ہو جائے گی، لیکن اب بغاوت کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ فوج دیکھ رہی تھی کہ قسطنطین کے دفن ہو جانے کے اتنے دنوں بعد بھی کونستانس کو تحت نشین نہیں کیا گیا۔ مرتینہ کہیں دبک کر بیٹھ نہیں گئی تھی، وہ تو بڑی ہی خوبصورت ناگن تھی۔ تحت کی وراثت کو وہ کسی قیمت پر نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ وہ نہیں تو اس نے اپنے بیٹے ہرکلیوناس کو تخت نشین کرانا ہی تھا۔ اس نے در پردہ ایک دو جرنیلوں کو خریدنے کی کوشش شروع کر دی۔ کیرس دانستہ بہت دن مرتینہ سے نہ ملا۔ وہ تو مرتینہ کا سب سے بڑا حامی تھا۔ اس نے جب سنا کہ مرتینہ زمین دوز کارروائیوں میں مصروف ہے تو ایک روز اس کے یہاں چلا گیا۔ کیا تم بھی میرے دشمنوں سے جا ملے ہو کیرس؟ مرتینہ نے کہا، تم شاید بھول گئے ہو کہ میں نے تمہیں کس اونچے مقام تک پہنچا دیا ہے۔ یہ وہم دل سے نکال دو مرتینہ، کیرس نے کہا۔ باہر کی صورتحال دیکھو کیا ہے۔ یہاں بھی قبطی عیسائی اور ان کے حامی موجود ہیں۔ وہ اس قتل و غارت کو نہیں بھولے جو شاہ ہرکل نے میرے ہاتھوں کروائے تھے۔ کسی کو ذرا سا بھی شک ہو گیا کہ میں تمہارے حامیوں میں سے ہوں تو مجھے قتل کر دیا جائے گا۔ میں اس کوشش میں ہوں کہ کمک لے کر مصر چلا جاؤں اور مسلمانوں کو وہاں سے نکالوں۔ تمہاری اور تمہارے بیٹے کی سلامتی کے لیے ضروری ہو گیا ہے کہ مصر کو دوبارہ اپنے قبضے میں لیا جائے۔ کسی بھی وقت تمہارے خلاف بغاوت ہو سکتی ہے۔ اگر میں نے مصر واپس لے لیا تو تمہیں اور تمہارے بیٹے کو وہاں پناہ مل جائے گی، اور پھر ہم دونوں
वहाँ खुद मुहतारी का ऐलान कर देंगे। मिस्र में मेरे लिए यही एक मुहिम नहीं होगी कि मुसलमानों को पिसपा करना है, बल्कि कुबती ईसाइयों के दिलों से अपनी और हरकुल के शाही खानदान की दुश्मनी भी निकालनी है। देखो कैरस, मर्तीना ने कहा, मैं तहत से दस्तबरदार हो जाती हूँ, लेकिन किसी तरह मेरे बेटे को तख्त का वारिस बना दो। मैं खजाने तुम्हारे कदमों में ढेर कर दूंगी। अगर कौंस्तानस तख्त पर बिठा दिया गया तो मैं तुम्हें बता देती हूँ कि उसे भी कत्ल करवा दूंगी। तुम जानते हो मैं क्या कर सकती हूँ और किस हद तक पहुँच जाया करती हूँ। अपने आप को काबू में रखो, कैरस ने कहा। यूं दबक जाओ जैसे तुम मर गई हो। मैं हरकलियोनास को तख्त पर बिठा दूंगा, लेकिन कौंस्तानस को राजी रखना ज़रूरी होगा। बहरहाल ये फैसले मुझ पर छोड़ दो और अभी मुझे इस बागियाना सूरत हाल पर काबू पा लेने दो। तारीख में लिखा है कि चंद महीने गुजर गए और हर लम्हा खतरा होता था कि अभी बगावत हुई कि हुई। यह महज इत्तेफाक था कि बगावत के शोले भड़क ना उठे। आखिर कैरस ने जर्नैलों और ऊंचे ओहदे के शहरी हाकिमों को इकट्ठा किया और उन्हें कहा कि बजंतिया की ये सूरत हाल मिस्र में मुसलमानों को मोहलत दे रही है कि वो मजीद इलाके फतह कर लें। ये तनाज़ा शाही खानदान का है, कैरस ने कहा, लेकिन इसकी सज़ा हम सब को भुगतनी पड़ेगी। हम सब को तस्लीम कर लेना चाहिए कि मिस्र में जो फौज मुसलमानों के मुकाबले के लिए मौजूद है वो बेकार हो चुकी है। उस पर मुसलमानों की दहशत तारी हो गई है। अगर कमक जल्दी ना गई तो मुसलमान इस्कंदरिया तक पहुंच जाएंगे। फिर हम मिस्र में शायद दाखिल ही ना हो सके। कैरस सब पर जोर दे रहा था कि तहत की वरासत का तनाज़ा बहुत जल्दी तय हो जाना चाहिए। कैरस ने यह भी कहा कि मर्तीना के मुतल्लिक हमें किसी खुश वहमी में मुबतला नहीं होना चाहिए कि वो डर कर गोशा नशीन हो गई है। वो किसी भी वक्त दर पर्दा कोई नया फितना खड़ा कर सकती है। कैरस ने यह मशवरा दिया कि उसके बेटे हरकलियोनास को और कौंस्तानस को भी तहत नशीन कर दिया जाए। मतलब ये कि दोनों मुश्तरका तौर पर हुकूमत करेंगे। उन बड़ों ने कुछ देर बहस मुबाहिसा और तबादला ख्याल किया और ये फैसला किया कि उन दोनों में अगर कभी किसी मसला पर इख्तलाफ राय पैदा हो जाए तो कौंस्तानस का फैसला काबिल कबूल होगा। सब इस फैसले पर मुत्तफिक हो गए और बाकायदा तौर पर शाही फरमान जारी कर दिया गया। इंतज़ाम ये किया गया कि यह फरमान हर घर तक और फौज में हर सिपाही तक पहुंच जाए, ताकि लोगों को और सारी की सारी फौज को पता चल जाए कि तहत की वरासत में मर्तीना का कोई हिस्सा और अमल दखल नहीं और वो मलका नहीं बन रही। इस फैसले के असरात तवक्को के मुताबिक नहायत अच्छे रहे। बगावत का खतरा टल गया और अब कमक के फौजियों ने खुद ही मुतालबा शुरू कर दिया कि उन्हें मिस्र भेजा जाए। दूसरा फैसला ये हुआ कि कमक कैरस ले जाएगा। जरनैल तो साथ थे, लेकिन कैरस को इस कुमक की कमान दे दी गई थी। तारीख में इस कुमक की सही नफरी नहीं लिखी गई। सिर्फ ये लिखा है कि कैरस भारी तादाद में कुमक लेकर मिस्र को रवाना हो गया। उन दस्तों के अलावा कैरस अपने साथ राहबों और मुबल्लिगों की भी एक जमात ले गया था, जो सैकड़ों की तादाद में थे। कैरस को मिस्र जाकर एक तो फौजी महाज पर लड़ना था और दूसरा महाज मजहब का था।